وعلى آله وصحبه وأهله وحزبه مصابيح الدجى ومفاتيح الهدى لا سيما الشيخين الصاحبين اللاقزين من الشريعة والحقيقة بكلا الطرفين والختنان الكريمين كل منهما نور العين ومجمع البحرين وعلى مجتهدي ملته وأئمة أمته خصوصا الأركان الأربعة والأنوار اللامية وابنه الأكرم الغوث العظم ذخيرة الأولياء وتحفة الفقهاء وجامع الفصول فصول الحقائق والشرع المهذب بكل الدين وعلينا معهم وبهم ولهم يا أرحم الراحمين آمين ما شاء الله والحمد لله لبيك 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 يا رسول الله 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 لبيك آج جب پڑھتے ہوں سن تو عربی بھی سنتے تو عربی بھی نچن لگ جاتے واہ کیا آلہ حضرت لکھ گئے یہ 1400 سال کی تاریخ وچ کوئی ایسا محدث مفکر نہیں آیا جنہیں ایسا فتوا لکھا ہے أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم والحمد لله رب العالمين وہ صدیق اکبر جو افضل الخلق بعد الانبیاء جو نبیوں کے بعد مخلوق میں سب سے افضل وہ حضور کے مقام کو نہیں سمجھ سکے یہ ہم نہیں کہہ رہے یہ حضور نے فرمایا کہ تم میرے مقام کو نہیں سمجھ سکے آئیتے حضرت مرزا مظہر جانے جانا فرمان دے وہ کون نے قاضی ثناء اللہ پانی پتی دے رحمت اللہ علیہ نے پیر نے تے قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ وہ کون پتی پتی پھول پھول یا رسول اللہ پتی پتی پھول پھول یا رسول اللہ آستانہ عالیہ فقیر آباد شریف آستانہ عالیہ فقیر آباد شریف پیر اچھی کا فیضان راوی ریان راوی ریان پیر اچھی کا فیضان راوی ریان راوی ریان پیر اچھی کا فیضان پیر اچھی کا فیضان رہے گا یوں ہی ان کا چاہے گا ہونے نے ہاتھ کھڑے کرو سارے ہاتھ پتھر مارے نہ کریں مکہ بناؤ لعنت ہی دے دے سامنے نہیں سامنے بزرگان دین بیٹھے پرلی طرف اے منافقہ نو تے اے مصطفیٰ نو جواب دینا بڑے خواب ہو جائے چل جانے والے بڑے خواب ہو جائے چل جانے والے اچھی بات نا نا بڑے خواب ہو جائے چل جانے والے رہے گا یوں ہی ان کا چچا رہے گا لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک Yeah.